కామారెడ్డి జిల్లా కేంద్రంలోని మజీద్ ముల్ ఇంద్రనగర్ కాలనీలో జరిగే వార్షికోత్సవ సభకు ముస్లిం సోదరులు అధిక సంఖ్యలో హాజరు కావాలని కామారెడ్డి జిల్లా శాఖ వారు పిలుపునిచ్చారు. سرزمین کامارڈی میں جلسہ پیام سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے پیمانے پر منایا جا رہا ہے. اس کا مقصد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اخلاق حسنہ سے واقفیت کے لیے یہ جلسہ پیغام سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد عمل میں آیا ہے. تاریخ 7 دسمبر 2019 بروز ہفتہ بعد عشاء مسجد نور اندرا نگر کالونی کامرڈی میں بصدارت حضرت مولانا مفتی غیاث الدین صاحب رحمانی دامت برکاتہم صدر جمعیت العلماء ہند تلنگانہ و آندھرا کے صدر, جس میں مہمانی خصوصیت کی حیثیت سے حضرت مولانا پی ایم مزمل صاحب رشادی والا جاہی دامت برکاتہم العالیہ اور حضرت مولانا ابرار الحسن صاحب رحمانی دامت برکاتہم اور اس کے بعد اور دوسرے مقرر حضرت مولانا مفتی زبیر صاحب قاسمی دامت برکاتہم کی بصیرت افروز خطابات ہوں گے. آپ تمام عامۃ المسلمین سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس جلسے کو کامیاب بنانے کے لیے شرکت ضرور فرمائیں اور اس بات کو دوستوں تک پہنچائیں, اس لیے کہ اپنی زندگی بدلنے کے لیے ایسے موقع بہت کم آتے ہیں. بڑے بڑے علماء اکرام کی شرکت ہو رہی ہے. آپ تمام احباب سے گزارش کی جاتی ہے جہاں تک یہ ہماری آواز پہنچے آپ سب لبیک کہہ کر شرکت کرنے کی کوشش فرمائیں. اللہ پاک ایسے موقع کو ہم کو پہنچ کر زندگیاں بدلنے کی توفیق عطا فرمائیں اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اور ہمیشہ آپ لوگوں کا تعاون, آپ لوگوں کا ساتھ ہمیشہ رہا ہے انشاءاللہ, اور آئندہ بھی امید ہے کہ ایسا ساتھ رہے گا. جو ہمارا مقصد ہے کامارڈی میں جو عظیم الشان جو جلسہ ہونے والا ہے, جلسے پیغام سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کی کامیابی کی لیے آپ لوگوں کو درخواست کی گئی. میں پریس میٹ شروع کرنے سے پہلے حافظ یوسف صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ مختصر سے خیرت کرے. یہ ہے کہ ساری امت تک نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کا دین اور پیغام پہنچ جائے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت ہر ایک ایمان والے کو, ہر ایک دنیا میں رہنے والے ہر آدمی کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت پہنچ جائے, ان کے اندر دین کا شعور بیدار ہو. اور آج جو امت میں بے دینی کا ماحول پیدا ہوا ہے, اس بے دینی کے ماحول کو ختم کرنے کے لیے امت کے اندر اور پورے دنیا کے اندر امن برقرار رکھنے کے لیے یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت, ان کی زندگی کے حالات, اور ایک ایمان والے کو دنیا کے اندر کس طرح زندگی بسر کرنا چاہیے اور کس طرح اپنے اللہ اور اس کے رسول کے طریقے پہ چلنا چاہیے, کس طرح سارے عالم کے اندر اچھے اخلاق سے پیش آنا چاہیے, اپنے پڑوسیوں کے ساتھ کس طرح رہنا چاہیے, دوستوں کے ساتھ کس طرح رہنا چاہیے, معاشرے میں کس طرح رہنا چاہیے, پھر ایک کامیاب زندگی کے لیے اسے کیا کرنا چاہیے, اس کن اعمال کو وہ اپنانے سے اچھا بنتا ہے, ان اعمال کو سیکھنے کے لیے, ان اعمال کا علم اس کے اندر آنے کے لیے, ایک اچھا انسان بننے کے لیے, کیونکہ ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق ساری دنیا کے لیے, پوری دنیا کے لیے نمونہ ہے. అందరికీ కృతజ్ఞతలు తెలుపుతున్నారు. థ్యాంక్ యూ.